हमने हर तरीके से अपने पूरे इंतजाम करने। सबसे पहली चीज़ मलेशियन प्राइम मिनिस्टर के प्रोटोकॉल में और रिजल्ट में कहीं कमी नहीं आने देनी। उसके बाद डेफिनेटली हमें सिक्योरिटी के अरेंजमेंट भी देखने, उस पर किसी किस्म की कोई नरमी, किसी किस्म की कोई सेकंड थॉट हमारे किसी के अंदर भी मौजूद नहीं। ऑलरेडी इस्लामाबाद में 144 लगी हुई है और उसके बाद हम बड़ा क्लियर कह रहे हैं, हमने जो जलसे की जगह वगैरह भी मुख्तस हमने ऑलरेडी लॉ के तहत हो गई हुई है। अगर आप परमिशन लें, आपको पहले भी इजाज़त मिली थी और प्रॉपर चैनल से आएँ, आप जरूर जलसा करें, आपका आईनी हक है। लेकिन इस तरीके से किसी सूरत भी कोई चीज़ की इजाज़त नहीं होगी। मुझे नहीं समझ आ रही कि ये उस सूरत जब एक हेड ऑफ स्टेट शहर के अंदर मौजूद हो और उस टाइम पे आप दावा बोलने का ऐलान करें, ये किसका इंटरेस्ट है? सियासत छोड़ के, हर चीज़ छोड़ के, उसके बाद आप KPK से भी कॉल दे दें कि वहाँ से भी लोगों ने आना है और आपको पता है कि डेफिनेटली रोका भी जाएगा, सब कुछ होगा, लेकिन उसके बावजूद आपने उधर से भी आना है, इंटरनली भी आपने अपनी पूरी प्लानिंग करनी है। तो एज अ पाकिस्तानी मेरा फ़र्ज़ है कि मैं सबको बताऊँ कि देखें, प्रोटेस्ट हर एक का हक है, राइट है, करें, जरूर करें, लेकिन खुदारा इस प्राइस पे ना करें जब आपके मुल्क की बदनामी हो, या अल्लाह ना करे कोई एक छोटा सा भी वाक़या हो जाए जिस टाइम पे मलेशियन PM यहाँ आए उनके मूवमेंट के दौरान या कोई दौरान, उसका हम सारी ज़िंदगी को म्यादा भुगतेंगे। और आपको याद होगा जब वाजपेयी साहब बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं बीच में, मेरे ख्याल में चाइनीज़ डेलीगेशन पहले आ रहा है, 4-5 दिन पहले आ रहा है, उससे पहले सऊदी डेलीगेशन है और इस तरह उनकी जो एडवांस टीम है वो भी पहुँचना शुरू हो जाएगी 4-5 दिन पहले। हमने ऑलरेडी पैरामिलिट्री फोर्सेस को, रेंजर्स को, FCs को एक्स्ट्रा तलब कर लिया है, हमने आर्मी को फिर से इस्लामाबाद में प्लेस कर दिया है। बिकॉज ये इसलिए नहीं कि लॉ एंड ऑर्डर प्लस सिक्योरिटी अरेंजमेंट ओवरऑल वैसे भी हमारे लिए इसकी बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट है और मैटर करती है। तो हमें हर सूरत सिक्योरिटी को यकीनी बनाना है। फिर को भी मुझे पता है कॉल दी गई है, इसी तरह फिर डिस्टर्बेंस पैदा हो रही है, आगे की डेट्स में भी उन्होंने एक दो वर्किंग की है। तो ये देख लें, ये एज अ पाकिस्तानी उनको देख नहीं देता है, वो अपनी बिल्कुल सियासत करें, उनका राइट है, लेकिन 17 तक किसी सूरत भी मौलाना फजल रहमान ने भी आज अभी थोड़ी देर पहले रिक्वेस्ट की है कि अपने प्रोटेस्ट को रेफर करें और उनको मेरा ख्याल है कि कंसिडर करना चाहिए। और इसमें ऐसी कॉन्फ्रेंस की कामयाबी में किसी एक की कामयाबी नहीं है, हर पाकिस्तानी की कामयाबी। ये कितने सालों के बाद इस तरह की बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है, कितने सालों के बाद इस तरह हेड ऑफ स्टेट्स आ रहे हैं कि हम सब के लिए एक प्राइड की बात है, मगर हमें उनको इंश्योर करना है कि वो सब कुछ पहले से। तो नहीं अगर करेंगे तो फिर स्टेट मौजूद है, पुलिस मौजूद है, मैं फिर कहूँगा कि हम ऐसी कोई चीज़ क्यों करें जिसमें हमारे मुल्क की बदनामी। तो मेरा सिर्फ मकसद ये था कि जो आम शहरी हैं, जो पॉलिटिकल वर्कर हैं, वो 10 दफ़ा ज़रूर सोचें। कल प्रोटेस्ट की अगर कॉल दी गई है तो अपने मुल्क का इंटरेस्ट पहले देखें, उसके बाद अपनी पार्टी का और बाकी इंटरेस्ट देखें। और मैं फिर कहूँगा कि फिर बाद में हमें शिकवा करें। ये मेरी बड़ी क्लियर और दूसरी की बात है। बाकी जो रहेगी 17 तक की हमने अपनी स्ट्रेटेजी बना ली है। इंशाअल्लाह ताला हम अल्लाह खैर रखे, खैरियत से इंश्योर करेंगे कि हमारी ये कॉन्फ्रेंस खैरियत से हो और स्मूथली हो। अच्छा, ये कहा कि पाकिस्तान तरीके इंसाफ वो ऐसी कॉन्फ्रेंस के लिए किया और उसमें हम सारा काम डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, डिटेल्स से भी प्लान बना रहे हैं, जहाँ तक भी रेंजर, FC, पुलिस, एक्स्ट्रा पुलिस, सारा वो सारे SCO के दौरान SCO कॉन्फ्रेंस के दौरान प्राइम मिनिस्टर के पास समरी की हुई है, मेरे ख्याल में अभी गई हुई है। वो जैसी वो लाएंगे तो वो छोटी हो रही होंगी। बातों के माबैन आपने ज़्यादा सालसी का किरदार अदा किया है, मौलाना साहब के साथ भी आपको मुलाज़म है, CM के भी आपकी पहली मुलाकातें हो चुकी हैं।
کیا یہ بہتر نہ ہوتا کہ پریس کانفرنس سے پہلے ملاقات کر لی جاتی آربیٹریشن کے گول کے لیے، کیونکہ نیشنل سیکورٹی کی وجہ سے بتایا جاتا ہے یہ کتنا ہم امپورٹنٹ ہے؟ ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں، میں اتنا کہوں گا کہ ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں، اور میری ذمہ داری ہے کہ میں اس کا کوئی بھی پوائنٹ آف ویو سے رابطہ کروں، اور اگر کہیں پہ کہیں ہمارا معاملہ آتا ہے پاکستان کا تو اس کو کنوینس کریں، تو کسی نہ کسی لیول پہ ہم ضرور کر رہے ہیں، اور میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ CM KP کے بھی ایک سمجھدار اور اچھے پاکستانی ہیں، مجھے بڑی امید ہے کہ وہ یہ فیصلہ نہیں کریں گے کہ جہاں پہ ایک ملک کی بدنامی ہو اور ملک کے لیے کوئی پریشانی کا بات ہے۔ اچھا سر، اگر CM KP کے کالاب نکلا جائے گا مجھے وہ بھی لیکن وہ ایسا اگر پروٹیسٹ کرنے آ رہے ہیں تو پھر ان کو آنے کو نہیں دے سکتے، اسی طرح دیکھیں کہ پولیس دیکھیں۔ سر یہ بتائیے کہ جیسے کہ آپ نے بہت اہم ایونٹ بتائے تو کیا سارا تاریخ کا سیاسی ایکٹیویٹیز کو بھی ختم کر دیا جائے گا جیسے کہ آئینی تبدیل ہونے جا رہی ہے اس حوالے سے؟ پارلیمنٹ کا تو میرا نہیں خیال کوئی تعلق ہے، مجھے نہیں پتا کہ پارلیمنٹ کا کیا فیصلہ کیا نہیں ہے، لیکن اگر پارلیمنٹ کو کام کرنے یا میں سپریم کورٹ کو کام کرنے سے تو نہیں روک سکتا ہوں، لیکن میں تو صرف کہہ رہا ہوں جہاں پہ آپ کو سڑکیں بند کرنی ہے، پروٹیسٹ کرنا ہے، صرف اس کی بات کر رہا ہوں، اور میں تو یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ پروٹیسٹ آپ کا رائٹ ہے کرنا، آپ جب مرضی کریں، لیکن ان 10-12 دنوں میں نہ کریں، اس کے بعد جب مرضی کریں آپ جو کریں۔ سر کیا PTI سے سر اس حوالے سے کوئی کی جانب سے پروٹیسٹ کیا گیا تھا دلی میں، وہاں پہ بھی ایک دور لوگوں کو پولیس کی جانب سے تشدد کیا گیا، کچھ فوٹیج بھی سامنے آئی ہیں کچھ لوگوں کی، وہاں پہ بھی پولیس کی جانب سے ان لوگوں کو تشدد کیا گیا جو اس پروٹیسٹ میں انوالو نہیں تھے۔ اس بار بھی تمام راستوں کو بند کیا جا رہا ہے سب فوجی دارالحکومت اسلام آباد میں، اس کے باوجود اگر پولیس جس طرح میڈیا ورسز پر بھی تشدد کا نشانہ بنایا گیا تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ایک اور پوائنٹ ہے کہ آپ کی زیادہ ترجمات کے ساتھ 2 مرتبہ ملاقات کی ہے، تو کیا آئینی تنظیم کے حوالے سے ایک دفعہ نہیں، میری کئی دفعہ ملاقات ہوئی ہے، اور میرا ان کا بڑا مانا تعلق ہے، اور اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، پلس ڈیفینیٹلی میرا یہ ریکویسٹ ہے کہ میں نے بھی ان کو بھی کہہ رہا تھا پریس کانفرنس سے پہلے میڈیا ورکر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اپنے کارڈ وغیرہ رکھیں، اور ہمیں اس کا خیال رکھنا ہے، اور ہمارے لیے لازمی بھی ہے۔ جہاں تک رہی کہ کنٹینر یا ہمارا پہلا فرض ہے ملیشین پرائم منسٹر کو طے طریقے سے ہم نے رکھنا بھی ہے، اور ان کو واپس بھیجنا ہے، اس سلسلے میں جو ہمیں کرنا پڑے گا آپ کریں۔ سر اسی طرح آپ بات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف پہ آپ سے تو رابطے ہوئے ہیں کسی کے کل کے معاملے میں؟ مجھے تو ایک بات بتائیں یار، یہ اس میں رابطے کی کیا ضرورت ہے کہ چائنیز پرائم منسٹر نے آنا ہے آپ اس ٹائم پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ملیشین پرائم منسٹر آ رہا ہے آپ اس ٹائم پروٹیسٹ کر رہے ہیں، آپ کی SU کانفرنس ہے آپ اس ٹائم پروٹیسٹ کر رہے ہیں، آپ کے پاس آگے بھی دن ہے پیچھے بھی دن ہے۔ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی کہ اسپیسیفکلی دن میں میسج کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ آپ نے اگر پروٹیسٹ کرنا ہے آپ محفل کیا کریں، مگر آپ کے پاس دن کتنے مہینے صرف ان دن میں کرنے کا مقصد کیا ہے؟ اچھا سر گزارش یہ ہے کہ مقصد ہے میں نے تو اس لیے ریکویسٹ کی ایز اے پاکستانی آپ پہلے سوچیں، اس کے بعد آپ سوچیں کہ آپ پولیٹیکل ورکر ہیں، اس کے بعد آپ سوچیں کہ آپ کی اور کوئی سوچ ہے، خدارہ صرف ایز اے پاکستانی سوچیں کہ اگر آپ کل پروٹیسٹ کرتے ہیں تو اس کا میسج کیا ہے، میرا تو صرف یہ سر PTI سے کیونکہ بالکل لوگ میں ان سے اسلام آباد معذرت خواہوں تو ان کو مشکلات آ رہی ہیں، ہم خود سارے فیس کر رہے ہیں، لیکن اس سے ہماری مجبوری ہے۔ مجھے کیا ضرورت ہے یا ہماری ٹیم کو کسی کو کیا ضرورت ہے کہ ہم شہر بند کریں کنٹینر؟ ہم ایک طرف شہر کو خوبصورت کر رہے ہیں کہ کوئی آ رہا ہے تو اس کو ہمارا شہر اچھا لگے، دوسری طرف ہم کنٹینر کھڑے کھڑے کر کے ہم اس کا بیڑا گرک کر رہے ہیں۔ مجبوری ہے، کیا کریں؟ دوبارہ اپلیکیشن دیں گے، دوبارہ ریویو ہوگا۔ اچھا سر آپ نے بھی کہا کہ سب سے کسی کو اچھا لگے برا لگے، پھر میری بات سنیں، اس میں 2-3 چیزیں لیگلی بھی اور ویسے بھی، پھر میں اس کے سارے جلدی سے بیٹھے ہوئے سارا کچھ ہے، ہم ہر حد تک جائیں گے ان کو روکنے کے لیے۔ ہم کسی صورت افورڈ نہیں کر سکتے کہ ایک ملک کا پرائم منسٹر یہاں ہے اور یہاں پہ اس طرح کی ہم نے دیکھا بحثیت نگران وزیر اعلیٰ بھی سیاسی وسعت سے لے کے ابھی تک ایسے احتجاج کو روکنے کا تجربہ بھی ہے، آپ کے پاس کنٹینر لگا کے شہروں کو بند کر دیتے ہیں یا پھر PTI والوں کو گرفتار کر لیتے ہیں۔ اس دوران ہم نے دیکھا کہ سیاسی عمل میں آپ کا کردار حالیہ چند دنوں میں وہ ایسا نہیں رہا کہ کچھ سود مند ہو، جیسا کہ آپ نے آئینی ترمیم کے لیے کوششیں کی لیکن اس کا نتیجہ نہیں نکلا۔ یہ سمجھتے ہیں کہ سیاسی عمل میں سیاسی شخصیات کو زیادہ اسپیس دینی چاہیے بجائے ایسے افراد کے جیسا کہ آپ ہیں جن پر سوالات خود رانا ثناء اللہ نے
साथ ताल्लुकात की बुनियाद पर हुक्म करा, तो सियासी शख्सियात को इस मेरा ख्याल है आप मैं ये पहली दूसरी दफ़ा आप सवाल कर रहे हैं, आपकी ख्वाहिश ज़्यादा होती है, आपकी ख्वाहिश ज़्यादा होती है, सवाल कम होता है। मेरी बात ये कि मैं इन्वॉल्व जितना था या नहीं था वो एक अलग बात है। मेरा मौलाना का 25 साल का ताल्लुक है, वो है और रहेगा, उसको आपकी ख्वाहिश पर ख़त्म नहीं कर सर ये बता दें कि आज ये फैसला डॉक्टर ने हाजी साहब आपको बताएंगे कि वो किस तरीके से प्लानिंग कर रहे थे, किस तरीके से। एक होता है एक प्रोटेस्ट का भी होता है, एक नॉर्मल प्रोटेस्ट है, मैंने करना है, मैंने जाना है, मैंने जाके एक प्ले कार्ड उठाना है, सारा कुछ करना है, वो आप बताएंगे। बिल्कुल नॉर्मल प्रोटेस्ट है, थोड़ा